مومنین سے التماس ہے کہ ایک سورہ فاتحہ مرحوم کے لیے پڑھیے. مرحوم ممتاز حسین ابن محمد علی مرحوم. مرحوم ممتاز حسین محمد علی محمد علی مرحوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صلي على محمد وعلى آل محمد. چار مصرے آپ کے گزرتے ہیں, تین شاہبان کے سلسلے کا بیٹھ
کے فرش عذاب پر آ جاتا ہے اتنا قرار، دل کرے اس بزم پہ یہ زندگی کر دوں نثار، دل کرے اس بزم پر سب کی قسمت میں نہیں یہ مومنوں کا جام ہے، کچھ انہیں بھاتا نہیں پی لیتے ہیں جو ایک بار، کچھ انہیں بھاتا نہیں ہم بچھائیں فرش اور برپا کریں شہ کی عذاب، ہم بچھائیں فرش اور برپا کریں شہ کی عذاب، سب سے اعلیٰ ہے ہم کو ملا یہ اختیار، سب سے حالات حاضرہ پہ شعر بہت آیا، ابھی ایک میرا بھی ایک سوچ ہماری بھی سن لیجئے، کرتے ہیں مر جا پہ لعنت کی تجارت دوشیا، توجہ کیجیے گا مصرے پہ توجہ، کرتے ہیں مر جا پہ لعنت کی تجارت جوشیا، کرتے ہیں مر جا پہ لعنت کی تجارت جوشیا، ان پہ اہل بیت بھی کرتے ہیں لعنت بے شمار، ان پہ اہل بیت بھی ہے سمجھداری یہ ان کی، آتے نہیں اس بزم میں ہے سمجھداری بزم میں، ہر نجاست کرتی ہے پاکیزگی سے درکنار، مقطع ملاحظہ فرمائیے گا، مجلس و ماتم جلوس اور کربلا بھی ہے یہاں، مجلس و ماتم جلوس اور کربلا بھی ہے یہاں، زندگی سے اب شجاعت ہونے لگا ہے ہم کو پیار، زندگی سلام کرنا جا رہا ہوں سماج سنا کی توجہ کو طالب ہو، یہ حضرت علی اکبر کی بدائی کے سلسلے سے ابھی حال میں گزری پڑے ہوئے، mm-hmm.
رحمت کا سویرا علی اکبر نکلنے
نہ ملتے سورج کو نکلنے کی اجازت بھی نہ ملتی گر آپ بچھاتے نام مصلی علی اکبر گر آپ بچھاتے نام مصلی علی اکبر اسلام کی قسمت نہیں شہرت اب سے بڑی کوئی فضیلت نہیں شہرت ہے احمد مرسل کا سراپا علی اکبر اسلام کی مرسی آپ کے دل کر دیا عباس کے سلسلے فاتحہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ جب کٹ گئے دریا کے علمدار کے بازوں شانوں سے جدا ہو گئے جلرا کے بازو ریتی پہ گرے شاہ کے غم خوار کے بازو تھرانے لگے سید ابرار کے بازو رنگ اڑ گیا تصویر علم ہو گئے شبیر ہاتھوں سے جگر تھا کے خم ہو جب کٹ گئے دریا پہ
علمدار کے بازو اکبر سے کہا کر دو غریبا کو دو پارا ہم سوگ میں ہے قتل ہوا شیر ہمارا عاشق میرے زمانے سے سدارا یہ کہہ کے حضرت نے امامے کو اتارا آفت میں پھنسی پانی کی موتا سکینہ بس ہو گئی دنیا میں یتیمہ سکینہ آفت میں پھنسی پانی کی موتا سکینہ بس ہو گئی دنیا میں یتیمہ سکینہ آئے فرما کے یہ گرتے ہوئے دوڑے شہ والا سملے کبھی اکبر نے سنبھالا تھا سینے اقدس میں کلے جاتا ہو بالا چلاتے تھے ہے ہے میری آغوش بالا آگے کبھی چلتے کبھی گر پڑتے تھے شبیر گھبرا کے لاش پہ گر پڑتے تھے شبیر حضرت کو سنبھالے ہوئے دریا پہ جو آئے عباس علمدار سسکتے نظر آئے اکبر نے کٹے ہاتھ تڑپتے ہوئے پائے بھائی کو خدا بھائی کا لاشا نہ دکھائے جھکنے جو لگے کان کے غش کر گئے شبیر ثابت علی اکبر پہ ہوا مر گئے شبیر جب کٹ گئے دریا پہ علمدار کے بازو آئے گھبرا کے سوئے خیمہ لگے دیکھنے سرور دیکھا کی چلی آتی ہے سر پی زلفے تو ہے بکھری ہوئی برقع نہیں سر پر جو روکتا ہے کہتی ہے گھبرا کے وہ مستر لوگو تمہیں کچھ میرے بہشتی کی خبر ہے بتلا دو مجھے پہلے خدا نیر کی در ہے آئے سر پیٹ کے ہاتھوں سے یہ چلائی وہ بے پر دکھلا دو مجھے لاش عباس دلاور اکبر نے کہا رو نہ مانے کی یہ مستر حضرت نے کہا لاش علمدار دکھا کر پانی کی تمنا میں ہزاروں سے لڑے ہیں منہ دیکھ لو یہ شیر ہے عباس پڑے ہیں پانی کی تمنا
अकीदा की दोहाई है दोहाई रेती में अलमदार ने भी शक्ल छिपाई धर्रा ने लगा लाश सकाए सकीना लाश से भी आई ये सदा हाय सकीना धर्रा ने लगा लाश सकाए सकीना लाश से भी आई ये सदा हाय सकीना जब कट गए मौला सलाम जज़ाकअल्लाह। नहीं नहीं